بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی ناظرین، آج میں ایک نئے سیشن کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ اگر آپ بچڑیاں رکھنا چاہتے ہیں تو کتنی بچڑیاں رکھیں، کون سی نسل کی بچڑیاں رکھیں، کتنے کی آپ بچڑی لے کر آئیں گے، یا اگر آپ ڈیری کا کام کرنا چاہتے ہیں تو کون سی گائے رکھنی ہے، کس نسل کی گائے رکھنی ہے، کتنے والی گائے رکھنی ہے اور کتنا منافع اس سے آپ کو حاصل ہوگا، یہ میں ساری باتیں آپ کو بتاؤں گا۔ آپ نے میری ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے، کہیں چھوڑنا نہیں ہے میری ویڈیو کو، تاکہ آپ کو ساری بات سمجھ میں آ جائے۔ اور میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس پہ ہم کتنی انویسٹ کریں گے اور ہمیں کتنا منافع آئے گا۔ اور دوسری بات میں بتاؤں گا کہ آپ کو دیسی گائے لینی چاہیے یا کراس گائے لینی چاہیے، یا جو فریزن گائے، امریکن فریزن گائے چل رہی ہے وہ لینی چاہیے، اور کس بندے کو لینی چاہیے۔ جی ناظرین، میرا نام ہے اسامہ انیس، آپ دیکھ رہے ہیں رانا اسامہ انیس آفیشیل۔ تو سب سے پہلے درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ جی الحمدللہ، اللہ تعالیٰ نے جو تجارت ہے اس میں بہت برکت رکھی ہے۔ یہ جو ملازمت ہے اس میں 10% بندے کو برکت ملتی ہے، اور جو تجارت ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے 90% برکت رکھی ہوئی ہے۔ تو اس لیے ہم نے کوشش کرنی ہے کہ ہم تجارت کی طرف جائیں۔ جو حضرات باہر ملک میں نہیں جانا چاہتے یا کہیں جا کے نوکری نہیں کرنا چاہتے، اگر وہ یہ کام کریں گے جو میں آج بتانے جا رہا ہوں تو ان کو بہت فائدہ ہوگا۔ باہر ملک میں جاتے ہیں 30 40 40 50 لاکھ روپیہ لگا کے چلے جاتے ہیں، لیکن پاکستان کے اندر وہ یہ والا کاروبار نہیں کرتے۔ اگر وہ یہ والا کاروبار کریں گے، چاہے وہ ایجوکیٹڈ ہے چاہے ان ایجوکیٹڈ ہے، پڑھا لکھا ہے یا نہیں پڑھا لکھا، جو انسان اس کام کو کرے گا وہ انشاءاللہ لاکھوں میں کھیلے گا۔ تو سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں، اگر آپ بچڑیاں لے کر آنا چاہتے ہیں تو آپ ایسی نسل کی بچڑیاں لے کے آئیں، ایسی عمر کی بچڑیاں لے کے آئیں جو آتے ہی تقریباً 3 مہینے بعد گبن ہو جائیں، تاکہ وہ سال کے اندر تیار ہوں اور آپ ان کو بیچ کر منافع حاصل کریں۔ وہ پتہ ایسے چلے گا کہ آپ نے اگر دیسی لینی ہے، چولستانی نسل کی لینی ہے یا ساہیوال کی لینی ہے، جس مرضی نسل کی لے لیں، اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر برکت رکھی ہے۔ یہ جو ساتھی کہتے ہیں کہ آپ جو پاکستانی کراس ہے وہ آپ لے آئے، کراس گائے لے آئیں، دیکھیں جانور جو بھی اللہ تعالیٰ اس کو سانس دے، زندگی والا کرے، یہ نفع ہمیشہ انسان کو دے کے ہی جاتا ہے۔ اگر آپ وہ کراس گائے لے کر آئیں گے تو اس کا خرچہ زیادہ ہے، اگر آپ دیسی لے کر آئیں گے تو ان کا خرچہ کم ہے۔ اور اگر آپ دیسی بچڑیاں لے کر آتے ہیں تو وہ تقریباً 5 لاکھ کی 10 بچڑیاں آپ کی آ جائیں گی، تو آپ ان کے اوپر تقریباً کوئی سالانہ کوئی 60-70 ہزار روپیہ لگا دیں تو یہ کتنے ہو جائیں گے؟ 1,20,000 روپیہ ہو جائے گا۔ تو جب منافع دے کر جاتی ہے تو 2-2 ڈھائی لاکھ پہ چل جاتی ہے۔ تو دیکھ لیں ایک بچڑی میں منافع جو انسان کو آ رہا ہے تقریباً 1,20,000 روپیہ لگا کے ہمیں اگر لاکھ روپیہ منافع مل جائے تو یہ تھوڑا تو نہیں ہے۔ اگر آپ کراس لے کر آنا چاہتے ہیں، پاکستانی کراس گائے لے کر آنا چاہتے ہیں تو وہ آئے گی لاکھ سے اوپر کی، تو 1 لاکھ کی اس کے اوپر خرچہ ہوگا، اور وہ بک بھی اچھی جاتی ہے، 5 لاکھ کی بک جاتی ہے، 4.5 کی بک جاتی ہے، چلیں 4 کی بکے گی، اگر 2.5 لاکھ بھی اس کے اوپر خرچہ آ جائے تو تقریباً 1.5 لاکھ روپیہ بچتا ہے۔ تو اگر آپ 10 گائے لے کر آتے ہیں تو آپ کو 15 لاکھ روپیہ بچے گا سال کے اندر۔ تو اس کو آپ تقسیم کر لیں، دیکھیں 1 مہینے کا ہمیں کتنا بنتا ہے، تقریباً 1 لاکھ سے اوپر ہی بن جاتا ہے ماہانہ آمدن۔ تو بتائیں اب یہ جو باہر جا رہے ہیں، ایک تو پردیس میں رہنا، دوسرا اپنے گھر والوں کے ساتھ کسی خوشی میں کسی غمی میں شامل بھی نہیں ہو سکتے، تو اس لیے آپ لوگ کوشش کریں کہ اپنا کاروبار ادھر ہی سیٹ کریں۔ اور اگر آپ گائے کا کام کرنا چاہتے ہیں، ڈیری کا دودھ کا کام کرنا چاہتے ہیں، تو اس میں یہ ہے کہ یہ جو چولستانی نسل ہے یا دیسی نسل ہے ساہیوال، ان کا دودھ کم ہوتا ہے، اور جو کراس فریزین ہے پاکستانی جرسی ہے جو، اس کا دودھ زیادہ ہوتا ہے لیکن پتلا ہوتا ہے، تو دودھ بھی ماشاءاللہ یہ 20 30 لیٹر دے دیتی ہیں۔ اگر آپ یہ کام شروع کریں، دیکھیں دودھ بالکل مل نہیں رہا کہیں بھی، لوگ پاؤڈر والا دودھ پی رہے ہیں شہروں کے اندر، دودھ تلاش کر رہے ہیں جی ہمیں کوئی اچھا خالص دودھ مل جائے، چاہے وہ گائے کا ہو چاہے وہ بھینس کا ہو، لیکن مل جائے، منہ بولے وہ پیسے دینے کو، جیسے ہم ڈیمانڈ کریں گے ویسے وہ پیسے دینے کو بھی تیار ہو جاتے ہیں۔ تو اس لیے یہ کام بڑا برکت والا ہے، آپ کوشش کریں کہ اسی کام کو کریں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ نفع دینا ہے اللہ تعالیٰ نے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں